बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, सवाल करो में आपको खुश आमदीद। इस तरह की वीडियोस बनाने का मेरा कोई भी इरादा नहीं था और ना ही मैं बनाना चाह रहा था, लेकिन इसकी ज़रूरत महसूस की मैंने बनानी शुरू की कि ग्राउंड रियलिटी जो है वो कुछ और कह रही है और वीडियोस में इस तरह से लोग जो है कुछ और कह के लोगों को जो है मतलब उनके दिमागों को गुमराह की सीधी बात बोलूँगा, गुमराह किया जा रहा है। सही है। अब हमारे यहाँ एक बात मशहूर है कि जो आलिम बोलेगा वो उसकी बात पे अमल आपने करना है और आलिम के अलावा आपने किसी की बात नहीं सुननी। सही है। जो आलिम बोलेगा वो कहीं ना कहीं से किसी न किसी पहलू को देख कर ही आपको बताएगा, नहीं तो वो अपनी तरफ से तो नहीं बताएगा। ये बात मशहूर है। और दूसरी बात, वो तो पढ़ा लिखा है, उसने तो ये किया हुआ, उसने तो आलमियत का कोर्स किया हुआ, वो तो मुफ्ती है, वो उसने फ़लाँ डिग्री ली हुई है। सही है। यहाँ पे मैं आपको बोलता चलूँ कि उसने इस्लाम का कोर्स नहीं किया और ना ही इस्लाम का वो मुफ्ती है। वो मुफ्ती किसी एक मसलक का है। मेरी बात समझ आ रही है आपको या नहीं? मुफ्ती किस चीज़ का है? वो अपने एक मसलक का मुफ्ती है। सही है। तो मसलक के अंदर रह के, मसलक क्या होता है? एक दायरा होता है बेसिकली। सही है। उस दायरे से बाहर वो नहीं निकल सकता, चाहे उसके सामने आप अहदीस की सारी किताबें, कुरान सामने रख दो कि भाई मियाँ अल्लाह ताला इस तरह से फरमा रहा है, लेकिन उसने आगे से वही जवाब देना है जो उसको सिखाया गया है। एक और बात यहाँ पे मैं आपको करता चलूँ कि हमारे यहाँ मदरसों में मेरा ख़ुद मदरसा अल्हम्दुलिल्लाह चल रहा है, और मैं ये नहीं बोलूँगा कहाँ पे और किस मसलक से है, वो अलग मैटर है। हमारे मदरसों में जो है पूरे के पूरे 7 साल हमें फ़िक्का पढ़ाई जाती है। सही है। इस चीज़ को समझिएगा। 7 साल क्या पढ़ाया जाता है? फ़िक्का को बिल्कुल गोल के पिला दिया जाता है कि ऐसे नहीं ऐसे, ऐसे नहीं ऐसे। उस फ़िक्का में होता क्या है कि इमाम शाफ़ी क्या कहते हैं, इमाम मालिक क्या कहते हैं, इमाम अहमद बिन हम्बल क्या कहते हैं और इमाम अबू हनीफा क्या कहते हैं। सही है। अहदीस का दौरा करवाया जाता है। इस चीज़ को समझिएगा। क्या करवाया जाता है? दौरा। 1 साल में सहा-सित्ता, ये सब मानते हैं, सब फ़िक्का वाले भी मानते हैं, पूरी दुनिया के मुसलमान मानते हैं कि सहा-सित्ता मतलब इस्लाम की सही 6 किताबें, इतनी बड़ी बड़ी सही 6 किताबों का सिर्फ़ और सिर्फ 1 साल में दौरा कराया जाता है और फ़िक्का 7 साल पढ़ाया जाता है। उसके बाद कुरान पाक की तफसीर कराई जाती है। सही है। मतलब टोटल ये 8 साल बनते हैं। मैं आपको सिर्फ समझाने के लिए एक चीज़ बता रहा हूँ। सही है। तो जब एक चीज़ बचपन से ही और शुरू से ही मेरे दिमाग में डाली गई है कि ये सही है, ये सही है, ये सही है, बस आपने इससे हट के कहीं नहीं जाना, तो मैंने उसी की तरह ही फतवा देना है। सही है। उसी के ऊपर ही मैंने सब कुछ करना है। और दूसरी बात यहाँ पे मैं ये करता चलूँ कि ये सारे जितने भी हमारे अंदर इख्तलाफात हैं ना, उनकी एक ही वजह है, और वो क्या है? वो कुरान से दूरी। सही है। मैं यहाँ पे एक डॉक्टर इसरार साहब की एक वीडियो आपके साथ शेयर करना चाहूँगा, वो आप देखें, फिर उसके बाद इंशाअल्लाह ताला बात करते हैं कि हमें करना क्या चाहिए। सही है ना। देवबंद में एक जलसा मुनक़िद हुआ और वक्त के सारे बड़े बड़े उलमा मौजूद, अशरफ अली थानवी साहब मौजूद, शब्बीर अहमद उस्मानी साहब मौजूद, मौलाना हुसैन अब्दुल मदनी मौजूद, हमारे जो पाकिस्तान में मुफ्ती मोहम्मद शफी साहब मौजूद, और उन्होंने ये वाक़या लिखा है अपनी किताब में वहदत उम्मत में कि शेखुल हिंद ने कहा कि हमने तो अपनी 4 साला दौरे असीरी में जितना ही गौर किया है, हमें अपने ज़वाल के 2 असबाब नजर आए हैं। एक हमारा कुरान को तर्क करना, ये लफ्ज है उसके अंदर, नोट कीजिए। हालांकि उलमा ने कुरान को तर्क किया है, लेकिन अगर आपने कहा नहीं तो ये सही नहीं है, किया। उनका सारा जोर फिक़ा पर है, हदीस पर है, ज्यादा जोर कुरान पर नहीं है। सही बात। कहने वाला कौन है? शेखुल हिंद। एक हमारा कुरान को तर्क कर देना और दूसरा आपस के इख्तिलाफात। और मुफ्ती शफी साहब ने उसके ऊपर फिर ये गिरा लगाई कि हजरत शेख ने जो 2 बातें कही थी हकीकत में एक ही है। हमारे इख्तिलाफात भी इसीलिए कि हमने कुरान को तर्क कर दिया। तो ये है एक शेर जो मेरे ज़हन में चिपक गया था। फिर कुरान से अल्लाह ने जो एक मुनासबत दी, ज़हनी क़ल्बी। तो नाज़रीन, आपने सुना डॉक्टर इसरार साहब क्या फरमा रहे हैं, कुरान से दूरी। सही है। आजकल आप देखें हमारे यहाँ जो है हमारे मुफ्ती हजरात, मैं तो मुफ्ती नहीं बोलता, मैं उनको मुफ्त ही इसलिए बोलता हूँ कि वो लोगों को गलत
غلط راستے پہ لے کے جا رہے ہیں، غلط گائیڈ کر رہے ہیں، صحیح ہے۔ وہ ہمارے کچھ مفتہی حضرات جو ہیں وہ یہ بولتے ہیں کہ آپ نے قرآن پاک کا ترجمہ تفسیر اکیلے نہیں کرنی، نہیں تو آپ گمراہ ہو جاؤ گے، یا پھر یہ بولتے ہیں کہ اکیلے آدمی اگر پڑھنا شروع ہو گیا تو گمراہی کے دروازے کھلیں گے۔ اس چیز کو سمجھیے گا، کس چیز سے گمراہی؟ جو ہمیں سکھائی جا رہی ہے، صحیح ہے، اسلام سے گمراہی نہیں۔ اب یہاں پہ آپ اگر میں بولتا ہوں نا، اگر کوئی یہودی، کوئی کرسچن، یار کوئی ہندو یہ بات بولے نا، سمجھ میں بھی آتی ہے کہ یار وہ قرآن کا دشمن ہے۔ یہ قرآن پڑھانے والے لوگ اگر ایسی بات کریں تو آپ سمجھ جائیں کہ یہ کسی اور چینل سے بول رہے ہیں، کسی اور جگہ سے بول رہے ہیں، اور ان کو کہیں نہ کہیں سے ان کو کچھ نہ کچھ فائدہ ضرور ہے، تو اس لیے یہ بول رہے ہیں، صحیح ہے۔ اور اگر میں آج کسی ایک ہندو کو قرآن پاک کا ترجمہ یا کرسچن کو یا یہودی کو دیتا ہوں، وہ پڑھ کے مسلمان ہوتا ہے تو وہ گمراہ ہوتا ہے یا سیدھے راستے پہ آتا ہے؟ گمراہ صرف اور صرف آپ اس چیز سے ہوں گے جو ہمیں پوری زندگی انہوں نے سکھایا ہے۔ ایک ٹرک کی بتی کے پیچھے لگایا ہوا ہے۔ میں بولتا ہوں نا کہ یہ ہم نے ٹھیکیدار، یہ نہیں بنتے تھے، ان کو ہم لوگوں نے ٹھیکیدار بنایا۔ کیوں؟ کیونکہ ہمارے اوپر ذمہ داری تھی کہ ہم نے قرآن کو سیکھنا ہے، ہم نے دین کو سیکھنا ہے، لیکن ہم نے کیا کیا؟ ہم نے چھوڑ دیا، بھائی آپ لوگ کرو جو کرو، آپ نے صحیح بولا غلط بولا، ہم آپ کے پیچھے ہیں، ہم آپ کی بات کو مانیں گے۔ ان سب چیزوں کے ذمہ دار جو ہیں وہ ہم خود ہیں۔ ہم نے قسم کھائی ہوئی، ہم نے پڑھنا ہی نہیں ہے نا یار، ہم نے تو پی ایچ ڈی کرنی ہے، میں نے ڈاکٹر بننا ہے، میں نے انجینئرنگ کرنی ہے، میں نے سب کچھ کر لینا ہے، لیکن دین کا علم میں نے حاصل نہیں کرنا۔ اس کے لیے تو ہم نے رکھے ہوئے مولوی، ہم نے خود ان کو کانٹریکٹ دیا ہوا، ہم نے خود ٹھیکہ دیا ہوا انہیں، تو وہ پھر جیسے مرضی ہمیں سکھائے نا، صحیح ہے۔ قصوروار ہم خود ہیں۔ ہمیں پڑھنا تھا دین، ہم بولتے ہیں نا علم حاصل کرنا ہر مسلمان مرد اور عورت پر فرض ہے، وہ دین کون سا تھا، وہ علم کون سا تھا؟ وہ اسلام تھا، نہ کہ عام جو دنیاوی تعلیم تھی۔ ہم نے کیا کیا؟ اس کو دنیاوی تعلیم پہ لگا کے، اور جو دین کا علم تھا اس کو تو ہم نے چھوڑ دیا بالکل ہی غریب طبقے کے لیے۔ آپ دیکھیے، یہ آپ شاید میری اس بات سے ایگری بھی کریں گے کہ ہم اس بچے کو مدرسے کی طرف لگاتے ہیں جو بالکل کچھ نہیں کر پاتا، صحیح ہے، یا جو بالکل نکٹو ہوتا ہے، مطلب ہماری ایک سادہ لفظوں میں بات کی جائے تو بالکل کچرا ہوتا ہے، صحیح ہے۔ اور جب ہم کچرا ڈالیں گے تو ہمیں کیا ملے گا؟ بھوسا ہی تو ملنا ہے آگے سے۔ نہیں سمجھ آ رہی میری بات؟ اور ایک بہت بڑی ریالٹی جو یہ ہے کہ ہمارے معاشرے میں مولوی کی تنخواہ کتنی ہے، وہ جب ہم اس کو صحیح طرح سے تنخواہ نہیں دیں گے، اس کے ضروریات پوری نہیں کریں گے، اس کا بھی شوق ہے، اس کا بھی دل ہے کہ اس کے بچے اچھی جگہ پڑھیں، اس کا بھی دل کرتا ہے کہ اس کے بچے اچھا پہنیں، اچھا جو ہے کھائیں، تو اس کی تنخواہ کتنی ہے؟ وہ اپنی تنخواہ پہ گزارا نہیں کر پاتا، تو پھر اس نے الٹی سیدھی باتیں کرنی ہے، آپ کو الٹی سیدھے راستے پہ لگانا ہے، پھر آپ اس کو جو ہے ہدیے دو گے، نہیں تو آپ نے کہاں دینے ہیں؟ میری آپ سب سے یہ گزارش ہے کہ پہلے تو آپ جو ہے خود دین سیکھیں، اور دوسرا اپنے مولویوں کی تنخواہیں جو ہیں ایک عام جو نوکر ہے، ایک سرکاری نوکر کر لیں، یا پھر ایک عام پرائیویٹ کمپنی کا نوکر جتنی تنخواہ ہوتی ہے کم سے کم اتنی تو ہونی چاہیے، تو انشاءاللہ پھر وہ آپ کو انشاءاللہ حق اور سچ کی بات بتائے گا، صحیح ہے۔ تھوڑا سا اس چیز پہ بھی دھیان کیجیے گا۔ اور دوسری بات جو ہے، پڑھنے کی طرف توجہ دیں، ہمیشہ جو ہے کوشش کریں کم سے کم قرآن پاک کا ترجمہ تو شروع کریں۔ آپ ان لوگوں کی طرف مت جائیے جو کہتے ہیں کہ قرآن پاک کا ترجمہ پڑھنے سے گمراہی کے دروازے کھلیں گے۔ گمراہی کے دروازے نہیں کھلنے، اس چیز سے گمراہی کے دروازے کھلیں گے جو لوگ وہ ہمیشہ سے ہمیں سکھاتے ہوئے آ رہے ہیں، صحیح ہے۔ جب آپ قرآن پڑھنا شروع کرو گے نا تو آپ کے دماغ میں پہلے دن سے ہی سوال اٹھنا شروع ہو جائیں گے، یار یہ تو مولوی ہمارا کچھ کہہ رہا ہے، قرآن پاک تو کچھ کہہ رہا ہے، تو پھر آپ ان سے سوال کرو گے تو ان سوالوں کے آگے ان کے پاس جوابات نہیں ہیں، جس کی وجہ سے آپ کو بولا جاتا ہے کہ قرآن پاک آپ نے اکیلے بیٹھ کے نہیں پڑھنا، کسی نہ کسی مسلک کے استاد کے پاس بیٹھ کے پڑھنا ہے، تاکہ وہ گول کے جو خود اس نے سیکھا ہوا ہے پوری زندگی وہ آپ کو بھی سکھائے۔ تو برائے مہربانی نیوٹرل ہو کے بالکل اپنے آپ کو اس طرح سے رکھیں، کسی بھی فرقے میں ہیں آپ ہونے کے باوجود اپنے آپ کو نیوٹرل کر کے دین کی تعلیم حاصل کرنا شروع کریں۔ انشاءاللہ تعالی آپ کی آنکھیں سٹارٹنگ سے ہی کھلنا شروع ہو جائیں گی، اور آپ اپنے اندر سوال کرنے کی عادت بھی ڈال چکے ہوں گے۔ میرا یہ چینل سوال کرو بنانے کا مقصد ہی یہی ہے کہ آپ سب کو یہ چیز سمجھاؤں کہ سوال کرنا ہمارا حق ہے اور لازمی ہے، کیونکہ قیامت والے دن ہم سے سوال ہونا ہے، اور کسی نے بھی ہمارے سوالوں کے جوابات نہیں دینے، وہاں ہم اکیلے ہوں گے۔ شاید آپ میری بات سمجھ چکے ہوں گے، دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔